نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسولہ النبی الامین المتین الکریم ونحن علی ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ عزیزان ملت، رفیقان گرامی، ورلڈ آف اہل سنہ میں آپ تمامی حضرات کا استقبال ہے۔ ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں آج کے اس اسپیشل سیشن میں انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم جنگ بدر کے حوالے سے کچھ باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی کوشش کریں گے، اس کا کچھ پس منظر، کچھ ہسٹری اور کچھ تاریخ۔ لیکن آج ہماری محفل میں ایک مہمان خصوصی ہیں، تو وہ مہمان خصوصی ہیں عزیزم مصطفیٰ رضا صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ آ رہے ہیں، یہ نعت پڑھنا چاہتے ہیں۔ آج چونکہ اصحاب بدر کا ذکر ہوگا، جنگ بدر کا ذکر ہوگا، تو اس میں بھی ہمارے چھوٹے چھوٹے مجاہدین کا بڑا اہم کردار رہا، لہٰذا ہم چاہتے ہیں کہ ان کی حوصلہ افزائی کے لیے آپ بھی ان کے لیے دعا فرمائیں۔ یہ نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پیش کریں گے۔ آئیے۔ سامنے سر کو ٹھیک زور سے پڑھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ تو کو جا من کو جا، تو کو جا من کو جا، تو کو جا من کو جا، تو کو جا من کو جا۔ تو امیر حرم میں فقیر عجم، تو امیر حرم میں فقیر عجم، تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب، تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب، تو عطا ہی عطا، تو کو جا من کو جا، تو کو جا من کو جا، تو کو جا من کو جا، تو کو جا من کو جا۔ الہام ہے جامع تیرا، الہام ہے جامع تیرا، قرآن امام ہے تیرا، قرآن امام ہے تیرا، منبر تیرا عرش بری، یا رحمت للعالمین، تو کو جا من کو جا، تو کو جا من کو جا۔ تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں، تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں، میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر، میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر، سدرۃ المنتہا، تو کو جا من کو جا، تو کو جا من کو جا۔ ڈگمگاؤ جو حالات کے سامنے، آئے تیرا تصور مجھے تھامنے، آئے تیرا تصور مجھے تھامنے، میری خوش قسمتی میں تیرا امتی، میری خوش قسمتی میں تیرا امتی، تو جزا میں رضا، تو کو جا من کو جا، تو کو جا من کو جا، تو کو جا من کو جا۔
खैरुल बशर रुतबा तेरा, खैरुल बशर रुतबा तेरा, खैरुल बशर रुतबा तेरा, आवाज़े हक़ खुतबा तेरा, आवाज़े हक़ खुतबा तेरा, आफाक तेरे सामए, आफाक तेरे सामए, या रहमतुल लिल आलमीन, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह खैरन। मुस्तफ़ा रज़ा मियाँ ने नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आपकी खिदमत में पेश की, और हम तमाम दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला इन्हें इल्म नाफ़े अमल सालेह की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अल्लाह तबारक व तआला इनको नज़र बद से बचाए। आप तमामी हज़रात की बारगाह में गुजारिश है कि आप भी उनके लिए दुआए खैर फरमाएँ। अज़ीज़ान मिल्लत, इस्लामी तारीख़ का एक बड़ा अहम दिन है 17 रमज़ानुल मुबारक, जुमे का दिन, सन 2 हिजरी। ताजदार कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने साथ 313 निहत्ते मुसलमानों की फ़ौज लेकर के बद्र के मैदान में तशरीफ़ लाए। इसकी सारी हिस्ट्री जो है वो बताने का अभी वक्त नहीं है, और इस मुख्तसर से वक्त में हम उस पर तफसीली गुफ्तगू भी नहीं कर सकते। और आज ऑलरेडी एक सेशन हमारा दोपहर में भी हुआ है, लिहाजा हम बड़े इख्तिसार के साथ और इसकी अहमियत को आपकी खिदमत में उजागर करना चाहते हैं। और तारीख़ी वाक़यात आप जंग बद्र की हिस्ट्री जा कर के पढ़ें तो वहाँ आपको सारी चीज़ें डिटेल में मिलेगी। आप पढ़ने की आदत बनाएं, पढ़ने की आदत डालें, इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपको इससे बहुत फ़ायदे होंगे। एक ख़ास बात जो जंगे बद्र के हवाले से आपकी खिदमत में पेश करनी है, 2 हिजरी में ये वाक़ई हुई है, 17 तारीख़ रमज़ान मुबारक। इसी मुनासबत से हम जो है वो आज ये दिन कममरेट कर रहे हैं, उनकी बारगाह में खिराज तहसीन पेश कर रहे हैं। और बुज़ुर्गों ने कहा है कि ताज़ा ख़्वाही दाश्तन गर्दाग हाय सीनारा, गाहे गाहे बाज ख़ाई क़िस्से पारीनारा, कि अगर आप अपने दिल के ज़ख्म ताज़ा रखना चाहते हैं, अगर अपने दिल के घाव को हमेशा शादाब रखना चाहते हैं या ताज़ा रखना चाहते हैं, तो आप क़िस्से पारीना यानी अपने पास्ट को, अपने माजी को कभी कभी वक्तन फ़वक्तन पढ़ते रहें, उसको तसव्वुर में लाते रहें और उसको दोहराते रहें। जंग बद्र का असली सबब क्या था, ये आप तफसील के साथ हिस्ट्री में पढ़ सकते हैं। तारीख़ बद्र में आमर बिन अल-हज़रमी, ये हज़रत अब्दुल्ला बिन जहश रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने 12 सहाबा के साथ में एक लेटर दे करके रवाना फरमाया। कहा कि 2 दिन सफ़र करने के बाद आप इस लेटर को खोल करके पढ़ना। और सरकार ने जब वो लेटर उन्हें दिया, रवाना फरमा दिया, तो कुरैश का जो कारोबारी रास्ता था, उस रास्ते की तरफ 2 दिन सफ़र करने के बाद मकामे नखला में जाने का सरकार ने उन्हें हुक्म दिया। 2 दिन बाद उन्होंने लेटर खोल करके पढ़ा तो सरकार ने फरमाया कि अभी मकामे नखला में जाइए। अब मकामे नखला में जब वो लोग पहुँचे और पहुँचने के बाद में उन लोगों ने वो लेटर पहले खोला, उसके बाद में पढ़ करके मकामे नखला में पहुँचे, तो वहाँ पर कुछ लोग अम्र बिन
الحضرمی اور حکیم اور اسی کے ساتھ 3-4 اور لوگ، تو یہ لوگ قافلے کے ساتھ، یہ چونکہ وہ پیسیج تھا اور ایک ویلی تھی جس سے گزرتے تھے، وہ سیریا کا راستہ تھا، ملک شام کا۔ اب ان لوگوں کو دیکھ لیا جانا طے تھا، 12 لوگ تھے، تو انہوں نے کہا کہ یہ تینوں آ رہے ہیں اور ان کے ساتھ کچھ اور لوگ بھی ہیں، ان کے خدام بھی ہیں، لہٰذا حضرت عبداللہ بن جہش نے تیر چلایا اور یہ طے کر کے تیر چلایا کہ ہم یا تو ان کو مار لیں ورنہ یہ ہمیں جا کر کے مروائیں گے، کیونکہ یہ جا کر کے اطلاع دیں گے اور یہاں سے مکہ قریب ہے اور مکہ سے کفار مکہ آئیں گے اور ہمیں شہید کر ڈالیں گے۔ لہٰذا عمرو بن حضرمی کو انہوں نے مارا اور باقی 2 لوگوں کو لے کر کے جو ہے وہ چلے گئے، اور باقی جو 2 تھے ان میں ایک حکم بن کیسان تھا اور تیسرا جو ہے عثمان تھا جو کہ مغیرہ کا پوتا تھا، یہ بھی بڑے بزنس مین کے بچے تھے سارے، اور ایک غلام تھا آزاد کردہ۔ اب دیکھیے پھر لائن جا سکتی ہے، بیٹے اس کو ارینج کرو اور پاور بینک وہاں پر ہوگا، اس کو بھی لیتے رہو۔ اب جب جو ہے ایک قتل ہو گیا اور 2 گرفتار ہو گئے تو پورے مکہ میں ہڑگم مچ گیا، کوہرام مچ گیا، ہر شخص کی زبان پر ایک ہی نعرہ تھا، الجہاد ہے، خون کا بدلہ خون، وہ الجہاد نہیں بولتے تھے، مسلمانوں کا جہاد کا نعرہ ہوتا تھا، خون کے بدلے خون، خون کے بدلے خون، ہم انتقام لیں گے، انتقام انتقام ان کے زبانوں پر تھا۔ اللہ کے رسول تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جب اطلاع ملی کہ ابو سفیان کا قافلہ بھی آ رہا ہے اسی راستے سے، تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے انصار اور مہاجرین سب کے ساتھ یہ مشورہ کیا، مشاورت کی کہ اب یہ قافلہ ملک شام سے لوٹ رہا ہے، ابو سفیان ابن حرب اور مخرمہ بن نوفل وغیرہ یہ سب اس کے ساتھ میں تھے، 40 افراد کم و بیش، کہ یہ لوگ لوٹ مار کرتے ہیں، مکہ سے یہ مدینہ طیبہ کے قریب قریب آ کر کی بھی چراگاہوں سے جانوروں کو لوٹ لے جاتے ہیں، شکار کرتے ہیں اور ڈاکہ زنی کرتے ہیں۔ لہٰذا ان کی اس سرکشی کو روکنے کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اس قافلے کو ہم روکیں، کیونکہ یہ ان کی بیک بون ہے فائنینس کی، اگر فائنینس مضبوط ہو جائے گا ان کا تو یہ دوبارہ پریشان کریں گے، اور مدینہ طیبہ میں مسلمان کمزوری کے عالم میں تھے۔ اب اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 12 رمضان المبارک کو اسی پلان کے تحت جو جس حالت میں تھا اعلان کر دیا اور مدینہ منورہ سے آپ چل پڑے۔ جو مہاجرین تھے جو کفار مکہ کے ظلم و ستم کا شکار ہو کر آئے تھے وہ تو بہت خوش ہوئے کہ ہمیں ایک موقع ملا ہے ان سے 2 ہاتھ کرنے کا، بہت ظلم کیا ہے انہوں نے، مکہ معظمہ میں مسلمانوں پر جو ظلم و تشدد کے پہاڑ توڑے تھے اس کو سن کر جو ہے وہ کلیجہ پانی ہو جاتا ہے، جنہوں نے برداشت کیا ان پر کیا گزری ہوگی۔ اللہ اکبر۔ حضرت صدیق اکبر، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جو اجلہ مہاجرین تھے سب پرجوش تھے، لیکن سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انصار کی طرف دیکھ رہے تھے۔ جب حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو قبیلہ خزرج، اوس اور خزرج جو مدینہ کے جو 2 قبیلے تھے، ان کے درمیان آپس میں بھی برسہ برس کی جنگیں تھی، حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چہرے مصطفیٰ دیکھا کہ سرکار ان سے کچھ سننا چاہتے ہیں، تو آپ کھڑے ہوئے، اور بخاری شریف غزوہ بدر کے باب میں یہ حدیث مبارکہ موجود ہے۔ حضرت سعد ابن عبادہ نے ایک فصیح و بلیغ خطبہ دیا، کہا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، کیا آپ کا اشارہ ہماری طرف ہے؟ خدا کی قسم ہم وہ جانثار ہیں کہ اگر آپ ہمیں سمندر میں کود پڑنے کا حکم دے تو ہم سمندر میں کود پڑیں گے۔ حضرت مقداد ابن اسود ایک اور سردار انصار کے کھڑے ہوئے، انہوں نے جوش میں آ کر عرض کیا یا رسول اللہ، ہم موسیٰ علیہ السلام کی قوم نہیں ہیں جنہوں نے یہ کہا تھا اذهب انت وربك فقاتلا، کہ آپ تشریف لے جائیں اور آپ کا رب، جب جباریین سے لڑنے کی بات آئی تھی تو انہوں نے اس وقت کہا تھا کہ آپ جائیں اور آپ کا رب جائیں،
लड़े हम तो इन्ना हा हुना काइदुन, हम यहाँ बैठे हुए, हम अपनी जगह से नहीं हिलेंगे। या रसूलल्लाह, हम बनी इसराइल नहीं है, हम गुलामान मुस्तफ़ा हैं। आप हमें हुक्म दें, हम आपके दाएं बाएं आगे पीछे हर तरफ से अपनी जानों का नजराना पेश करेंगे और आप पर परवानावार निछावर होंगे। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लश्कर तैयार किया तो हजरत साद इब्न अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के भाई थे, ये उमैर इब्न अबी वक्कास, ये छोटे से थे, ये रोने लगे। सरकार ने फरमाया कि नहीं, छोटे बच्चे नहीं, जो जंग करने के लायक है जवान ही जाएंगे। तो बहुत गिरियावजारी करने लगे, ये भी साथ हो गए। आप मकाम रौहा तक पहुंचे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो वहां पर आपने मुनाफिकीन और यहूदियों की कोई साजिश महसूस की कि ये पीछे, चूंकि इमामत के लिए हजरत अब्दुल्ला इब्न उम्मे मक्तूम जो नाबीना साहबी थे उनको सरकार ने छोड़ा था और वो जिम्मेदारी उनकी सुपुर्द थी। हजरत आसिम बिन अदी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को यहां मदीना तैयबा की निगरानी का हुक्म दिया और हजरत अबू लुबाबा मकाम रौहा पहुंच करके, ये बदर के रास्ते में, बदर 80 मील है मदीना तैयबा से, और मकाम रौहा यहीं पर बीर रौहा है, जिसका पानी डायलिसिस वाले पेशेंट भी अगर पिए तो इंशाअल्लाह तबारक तआला उनकी किडनी भी अच्छी हो जाती है। हजरत अबू लुबाबा बिन अब्दुल मुंजिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मदीने का हाकिम बनाया और कुछ लोगों को और उनके सपोर्ट में वहां रहने के लिए, और ताकि वो यहूदियों की और मुनाफिकीन की चाल से जो है वो मदीने का इंतजाम और इंसराम देखते रहें। अब उधर अबू सुफियान को पता चल गया, अबू सुफियान बहुत चालाक था, उसने उस रास्ते में कुछ नकलो हमल और कुछ मूवमेंट महसूस की और उसे अंदाजा हुआ, और कुछ ऊंट की मेंगनियां, वो इतने ज़हीन थे अरब, ऊंट की मेंगनियों से जो है वो उन्होंने अंदाजा लगाया कि ये मदीने के ऊंट इस तरफ से गुजरे हैं, तो रास्ता बदल करके अंदाजा कर लिया उसने कि कोई शायद हमारी ताक में है, तो समंदर के किनारे निकल गया। और समंदर के किनारे से निकल करके वहां पर पहले जब उसने खतरा महसूस किया तो सब लोगों को इत्तला दे दी थी मक्के शरीफ में, मक्के के जो कुफार थे उनको। अब हड़गम बच गया, वहां पर भी कोहराम मच गया, सब लोग तैयारी करने लगे जंग की। और जब ये महफूज रास्ते से निकल गया तो उसने कहा कि अब लड़ने की जरूरत नहीं है। अब उसने कहा कि अब हम महफूज हैं, अब लड़ना नहीं है। अब ये कह करके अबू सुफियान तो समंदर के रास्ते से निकल गया, उसने लेटर भी भेज दिया, लेकिन अब यहां पर जो है वो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हुआ मक्के मुअज़्ज़मा में। जो कुछ लोग संजीदा मिजाज थे वो नहीं चाहते थे कि जंग हो, लेकिन अबू जहल ये बिगड़ गया, ऐसे ने कहा कि नहीं जंग होगी, ये हमें मौका मिला है इनसे इंतकाम लेने का, इनसे बदला लेने का। अब उसने क्या किया, वो जो मारा गया था उसके भाई को बुला करके उसको कहा कि देखो ये इतना अच्छा मौका है इनसे बदला लेने का जिन्होंने तुम्हारे भाई को कत्ल किया। अब जो है ये चाहते हैं कि जंग ना हो। इस तरीके की उसने लोगों के अंदर जो है वो सरकशी फैलाई। अब जोहफा का मकाम था, अब यहां से आगे इनको लड़ने की जरूरत नहीं थी, और ये कसम खा करके बैठ गया, कहा कि नहीं हम तो लड़ेंगे। तो कुछ कबीले वहां से वापस चले गए और 1000 लोग साथ में रह गए। जंग नागुजीर हो गई। इन्होंने जो है वो अपने एतबार से अच्छी अच्छी जगहों पर कब्जा कर लिया, अपने अच्छी अच्छी जो पोजीशन संभाल ली। और उसके बाद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब कब्र में पहुंचे, सॉरी माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन, बद्र के मकाम पे पहुंचे, तो सहाबा कराम में से बाद साहब ने आपको मशवरा दिया कि या रसूलल्लाह ये कीचड़ वाली ज़मीन है, अगर यहाँ अगर वही इलाही से आप रुके हैं तो ये मुनासिब है, हम आपकी इताअत करेंगे, वरना हम कुछ और आगे जा करके कुछ रेतीले मकामात पर पानी पर कब्जा करते हुए रुकेंगे। चढ़ाई भी है, बुलंदी भी है। तो जहाँ पर बद्र के मकाम पर सरकार का जो अरीश था, जिस जगह आज मस्जिद अरीश है, उस जगह सरकार का खैमा लगा और आसपास के चश्मों पर जो है वो सहाबाए कराम ने कब्जा कर लिया। और उसके बाद सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर अल्लाह तबारक व तआला का करम और मुसलमानों पर अल्लाह का करम कि उसी रात बारिश हो गई तो रेतीली ज़मीन जम गई। अब वहाँ पर चलने फिरने में आसानी हो गई। अब कुफ़ार जो थे वो नशेब में थे, अब नशेब में कीचड़, और जिसकी वजह से उनके चलने फिरने में भी उनको दिक्कत होने लगी। अल्लाह तबारक व तआला ने इसी चीज़ को कुरान मजीद में भी जिक्र फरमाया, वयुनज़्ज़िलु अलैकुम मिनस समाइ माअन लियुत्तहिरकुम बिह,
اور خدا نے آسمان سے پانی برسا دیا تاکہ وہ تم لوگوں کو پاک کر دے۔ اب 17ویں شب ہے، سرکار عبادت و ریاضت فرما رہے ہیں۔ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے رات بھر عبادت کی، دعا کی، اور اس کے آرام کرنے سے پہلے سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ صحابہ کرام کو بتا دیا اپنے جانثاروں کے ساتھ۔ آپ میدان جنگ تشریف لے گئے اور وہاں جانے کے بعد آپ نے فرمایا کہ ھذا مصرع فلاں، یہ سیاہ ستہ کی حدیث مبارکہ ہے، ابو داؤد کی حدیث مبارکہ ہے۔ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے عصائے مبارک سے نشان بناتے کہ اس جگہ فلاں مرے گا، اس جگہ فلاں مرے گا، اس جگہ فلاں مرے گا، اور جہاں جہاں سرکار نے اشارہ فرمایا، جب جنگ ختم ہوئی، مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فتح مبین عطا فرمائی، تو صحابہ کرام نے جا کر کے دیکھا سرکار نے جس کا نام لے کر کے جس جگہ مرنے کی غیب کی خبر دی تھی وہ اسی جگہ مرا ہوا ملا۔ شاعر نے کہا کہاں مریں گے ابو جہل و عتبہ و شیبہ، کہ جنگ بدر کا نقشہ حضور جانتے ہیں، کہ جنگ بدر کا نقشہ حضور جانتے ہیں، جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں، تیری عطا سے خدایا حضور جانتے ہیں۔ یہیں سے سیاہ کی یہ حدیث مبارکہ ہے، اس سے مسئلہ علم غیب کا بھی ثابت ہو جاتا ہے، اور کل کون کیا کرے گا اس کا بھی ثابت ہو جاتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ کوئی نہیں جانتا سوائے اللہ کے، تو میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بتایا، کل کیا ہوگا یہ بھی بتایا، ابو جہل مرے گا یہ بھی بتایا، کس جگہ یہ بھی بتایا، اور کس دائرے میں مرے گا یہ بھی بتا دیے۔ سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ علوم عطا فرمائے اللہ کی عطا سے۔ اب اگلے دن سرور انبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے صفحہ درست فرمائی، جمعہ کا دن ہے، صحابہ کرام روزے سے ہیں، اللہ اکبر۔ اب یہاں پر ایک رقت انگیز واقعہ آپ سماعت فرمائیں۔ سرکار صفحہ درست فرما رہے تھے، صفحہ درست فرمانے پر سرکار بہت زور دیا کرتے تھے، صفوں میں اتحاد بھی ہونا چاہیے اور صفیں بالکل درست ہونی چاہیے۔ حضرت اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا شکم مبارک جو ہے وہ صفوں سے کچھ آگے نکلا ہوا تھا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے صفحے درست کرتے ہوئے اپنے عصائے مبارک سے، چھڑی مبارک سے ان کے پشت کو دھکا دیا، فرمایا استوے یا سواد، اے سواد تھوڑا سا صف درست کرو اور پیچھے ہو جاؤ، صحیح کھڑے ہو جاؤ۔ حضرت سواد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یا رسول اللہ، آپ نے میرے شکم پر چھڑی ماری ہے، مجھے قصاص چاہیے، بدلہ چاہیے، اور ابھی چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فوراً اپنا پیرہن مبارک شریف اٹھا دیا، کہا کہ سواد میرا شکم حاضر ہے، تم اپنا قصاص لے سکتے ہو۔ حضرت سواد رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوڑ پڑے، سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے شکم مبارک کا بوسہ لیا اور چمٹ گئے سرکار سے والہانہ محبت بھرے انداز میں۔ پھر ارشاد فرمایا، ہاں اللہ کے رسول تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہ سواد تم نے ایسا کیوں کیا؟ کہا یا رسول اللہ، جنگ کی صفیں درست ہو رہی ہیں، ہم سب اپنی جان ہتھیلی پر لے کر آئے ہیں، شاید موت کا بھی وقت آ گیا ہو۔ اس وقت میرے دل میں یہ تمنا جاگی کہ کاش مرتے وقت میرا جسم سرکار کے جسم ناز سے مس ہو جائے تو یہ میری معراج ہو جائے۔ اللہ اکبر۔ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کو دعا دی، خیر و برکت کی، اور انہوں نے اپنا قصاص معاف کر دیا۔ کہا یا رسول اللہ، میرا یہ مقصد نہیں تھا۔ اللہ، اب دونوں لشکر سامنے ہوئے،
सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हिस्ट्री में पहली मर्तबा जंग का जो नक्शा बनाया, पहले जो वो सफ़े बना करके खड़े होते और आसपास ही होते, बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन नहीं होता था, और जंग का ऐलान होते ही बगल बजते ही वो टूट पड़ते और जो जिसके सामने आता उससे मुकाबला करने लगता। हमारे आका सरवर अंबिया सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जंग का नक्शा यू शेप में बनाया, मैमना, मैसरा और कल्ब यानी सेंटर को थोड़ा सा पीछे करके। ये अरब के लिए बिल्कुल पहली मर्तबा ये स्ट्रेटजी थी। अब जंग शुरू होने की बारी आई तो सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में, और ऐसी रिक्कत अंगेज दुआ फरमाई, फरमाए अल्लाह अगर ये 313 तेरे बंदे अगर मार डाले गए, शहीद कर दिए गए, तो लन तुअबद अबदा, तो रूए ज़मीन पर तेरी इबादत नहीं होगी। फतह कामरानी अता फरमा, तेरी मदद चाहिए, नुसरत चाहिए। अल्लाह अकबर। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिक्कत अंगेज दुआ है। चादर मुबारक जिसमें नाज से बार बार सरक जाती, सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तशरीफ़ लाए और चादर मुबारक दुरुस्त की और कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अल्लाह तबारक व ताला आपकी मदद फरमाएगा और अल्लाह जल्ल वाला अपना वादा ज़रूर बिज़रूर पूरा फरमाएगा। यार गार सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बात पर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो है अपनी दुआ ख़त्म की और जंग की इब्तिदा हुई। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पहले चंद अंसारी सहाबा को भेजा, तो उतबा और शैबा अपने भाई के साथ और अपना बेटा वलीद बिन उतबा, ये तीनों आए। ये लश्कर का सरदार था, सबसे पहले यही आया लड़ने के लिए। इनके मुकाबले में जब अंसार आए तो उन्होंने कहा कि तुम हमारे बराबरी के नहीं हो। बड़े मुतकब्बिर थे वो, बड़े घमंडी थे। कहा कि तुम तो काश्तकार लोग हो, हम तो नाइट्स हैं, हम तो वेलर और ब्रेव वॉरियर्स हैं, तुम हमारे जोड़ के नहीं हो, हमारे जोड़ के लोगों को भेजो। उनका इशारा था मुहाजिरीन की तरफ, जो मक्के वाले थे उनको भेजो। कहा कि तुम काश्तकार यानी मदीने तैयबा में चुके बागात थे, वो लोग खेती बाड़ी करते थे। उसके बाद में उनका नाम और सब पूछा, इन्होंने वापस भेज दिया। और फिर जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हुक्म से 3 शेर इस्लाम के निकले, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत हमजा इब्न अब्दुल मुत्तलिब, अपने चचा, अली इब्न अबी तालिब, अपने चचाजाद भाई, और हजरत उबैदा बिन हारिस बिन अब्दुल मुत्तलिब, ये भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई, आपके चचा हारिस बिन अब्दुल मुत्तलिब के साहबजादे, इन तीनों को हुक्म दिया। ये तीनों सबसे पहले मैदान जंग में निकले। इस्लाम को जब खून की जरूरत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने खानदान वालों को छुपा करके नहीं रखा, सबसे पहले अपने खानदान वालों को आगे किया। यह है लीडरशिप और यह है क़यादत। आज क़यादत यह होती है कि मैं क्यों मरूं, मेरी कौम मरे, हमारे बच्चे तो लंदन में ऑक्सफोर्ड में होंगे, कौम लड़े। आजकल लोग जो है वो गरीबों को लड़ाते हैं। कुर्बान जाइए मेरे आका ताजदार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इस जज्बे पर। अब ये सामने आए, अब जो मुकाबला हुआ तो शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मुकाबले में जो आया वो भी पहुंचा, हजरत अमीर हमजा के मुकाबले में जो आया वो भी पहुंचा, वासिल जहन्नम हुआ। लेकिन जो हजरत उबैदा के मुकाबले में था उसने आपको जख्मी कर दिया। अल्लाह अकबर। फिर इन तीनों हजरात ने मुकाबला करते हुए हजरत मौलाए कायनात रज़ियल्लाहु ताला अन्हु झिपटे, आप जख्मी हो गए थे, हजरत उबैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। और वलीद को मारने के बाद फिर मौलाए कायनात रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनके पास पहुंचे और हजरत उबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो उतबा के भाई शेबा से लड़ रहे थे, और हजरत अमीर हमजा जो है वो उतबा के साथ, शेबा को भी कत्ल किया। इनकी हड्डी चूर चूर हो गई थी, पैर की, जख्मी हो गए थे। हुजूर की खिदमत में लाया गया सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से। आने के बाद उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरी शहादत रायगा तो नहीं गई। कहा कि नहीं नहीं, अल्लाह तबारक व ताला तुम्हारी शहादत कबूल करे। उसके बाद जंग शुरू हुई। जंग हुई, घमासान जंग। लेकिन जंग से पहले एक और वाक़ये की तरफ आपकी तवज्जो में,
مبذول کرانا چاہتا ہوں. سب سے بڑی ذمہ داری اور سب سے بڑا کام یہ تھا کہ حضور تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کہاں ٹھہرایا جائے, آپ کا عریش کہاں لگایا جائے. عریش لگایا گیا جس جگہ مسجد عریش ہے بلندی پر, سرکار وہاں سے لیڈ کرتے, کیونکہ جب جنگ ہوتی تو ہمارے سرکار سب سے آگے بڑھ جاتے تھے. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب جہاں عریش لگایا گیا تو صحابہ میں یہ مشورہ ہوا کہ یہاں کون کھڑا رہے گا سرکار کی حفاظت کے لیے. عالمی اسباب ہے, ظاہری اسباب کی بھی ضرورت ہے. اللہ اکبر. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی بات تھی تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین میں جو ہے وہ ایک دوسرے کی طرف دیکھنے کا دور شروع ہو گیا. اور یہ راوی اس روایت کے مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تاریخ الخلفاء میں امام جلال الدین سیوطی نے اس کو نقل فرمایا کہ مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ ہم سے پوچھا. مولا کائنات بیان کرتے ہیں اپنے ساتھیوں سے, مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ بھائی ہم میں سب سے زیادہ بہادر تم کسے سمجھتے ہو؟ تو بولے حضور ہم تو آپ کو سمجھتے ہیں. کہا کہ میرا تو جس سے مقابلہ ہوا وہ میرے برابر کرا, میں ہمیشہ اپنے ہم پلہ لوگوں سے لڑتا رہا. میں سب سے زیادہ شجاع کون تھا, بہادری کس کے اندر تھی, یہ میں پوچھ رہا ہوں. تو کسی نے جواب نہیں دیا. کہا ہم تو آپ ہی کو سمجھتے ہیں سب سے زیادہ بہادر. کہا کہ نہیں, ہم میں سب سے زیادہ بہادر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. کہا وہ کیسے؟ کہا وہ ایسے کہ جب مسجد عریش جس جگہ بنی ہے, یعنی جس سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے خیمہ تانا گیا, تو اس مقام پر کسی کی ہمت اور جرت نہیں ہوئی کہ کوئی یہ ذمہ داری لے کہ ہم حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حفاظت کریں گے سوائے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے. آپ نے تلوار کھینچی اور کہا کہ آپ لوگ جائیے جنگ کیجئے, میں یہاں کھڑا ہوں, اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تک کوئی نہیں پہنچے گا. یہ ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شجاعت, یہ ہے بہادری. آپ شجاعت میں بھی بہادری میں بھی افضل ہے. حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو جوہر دکھائے ہیں وہ بالکل ناقابل فراموش ہیں. جنگ بدر کے اندر جو کفار مارے گئے ہیں ان میں سب سے زیادہ لوگوں کو جہنم پہنچایا مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جنگ ہوئی, جنگ کا انجام بھی آپ کو پتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح مبین عطا فرمائی, اس کو یوم الفرقان کہا, ڈے آف ڈسٹنگوش. حق اور باطل کے درمیان اس دن بالکل امتیاز ہو گیا. نتیجہ آپ کو معلوم ہے, لیکن کچھ باتیں ہیں جن کی طرف توجہ دلانا مقصود ہے. دوران جنگ کا ایک واقعہ میں آپ کی خدمت میں ضرور عرض کروں گا ورنہ بات ادھوری رہ جائے گی. ابو جہل جو بڑا متکبر اور اس امت کا فرعون سرکار نے اسے فرمایا, یہ میدان جنگ میں تھا. حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ جنگ جاری تھی, میرے آس پاس دو نوجوان بچے آئے, نو عمر. یہ تھے حضرت معاذ اور معوذ, اور بعض روایتوں میں دونوں کا نام معاذ بتایا. انہوں نے پوچھا چچا جان حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ ان میں ابو جہل کون ہے, آپ پہچانتے ہیں اس کو؟ تو حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا ہاں وہ جو سامنے اونچا سا آدمی ہے وہ. کہا کہ کیا کرنا ہے؟ کہا اس کو قتل کرنا ہے. کہا تم اس کو قتل کرو گے؟ کہا کہ ہاں ہم نے یہ قسم کھائی ہے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بہت اذیت پہنچاتا تھا, تکلیف پہنچاتا تھا, ہم اس کو مارنے کا عزم کر کے آئے. اللہ اکبر. یہ معوذ اور معاذ افرا کے بیٹے, یہ ابو جہل کے اوپر انہوں نے حملہ کر دیا, اور حملہ کرنے کے بعد بری طریقے سے ان میں سے ایک بھائی کے ہاتھ پر اس نے حملہ کیا, چمڑا لٹک گیا. نوجوان ہے, بالکل جو ہے وہ جوان بچے ہیں, ہاتھ لٹک گیا, چمڑا ڈسٹرب کر رہا تھا, ہاتھ کی ہڈی جو ہے وہ کٹ چکی تھی تلوار سے. انہوں نے اپنے پیر کے نیچے ہاتھ رکھ کر کے ہاتھ الگ کر دیا اور اس کے بعد لڑتے رہے. یہ جذبہ تھا ہمارے نوجوان بچوں میں.
یہ جذبہ تھا ہمارے بچوں میں، ہمارے نوجوانوں میں، جب ہم دین کی تعلیم اور دین ان کے دل و دماغ میں اور عشق رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھرتے تھے، انکلکیٹ کرتے تھے، تو یہ جذبے ہوتے تھے۔ انہوں نے اس کی پرواہ نہیں کی، ہاتھ کٹ گیا چھوڑ دیا اس کو، اس کے باوجود جا کر کے انہوں نے اس کو واصل جہنم کیا۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب وہ مر گیا تو اس کے قریب پہنچے، کچھ سانسیں باقی تھی، اس کی گردن پر پیر رکھ کر کے دبایا، کہا کہ تو ابو جہل ہے نا، بتا آج تجھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیسا رسوا کیا، کیسا ذلیل کیا۔ تو جانتے ہو کیا کہا اس نے؟ وہ اس قوم کا، اس امت کا فرعون جو سرکار نے فرمایا ہے، اس نے جواب ایسا دیا، اس نے کہا کہ مجھے مرنے کا افسوس نہیں ہے، میرا مر جانا، میرا قتل ہو جانا یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، کہا کہ مجھے تو افسوس اس چیز کا ہے مرتے ہوئے بھی کہ مجھے کسی قریشی نے، مکے کے آدمی نے نہیں، کاشتکار کے بچوں نے مار ڈالا، میری موت ان کے ہاتھ سے ہوئی۔ کتنا متکبر تھا، کتنا اس کے اندر گھمنڈ تھا۔ آپ سوچئے کہ مرتے وقت بھی جو ہے وہ اس کو اپنے پرائیڈ اور ایگو کی بات۔ اللہ اکبر۔ جنگ میں اللہ جل وعلا نے مسلمانوں کو فتح مبین عطا فرمائی۔ جنگ کی حالت کیا تھی؟ چند تلواریں تھی، 313 کے پاس، سب کے پاس تلواریں نہیں تھی، سب کے پاس سواریاں نہیں تھی، 7 یا 8 تلواریں تھی، اتنے ہی کچھ نیزے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ان کا بھروسہ کیسا تھا؟ اللہ اکبر۔ جنگ بدر میں ایک صحابی رسول حاضر ہوئے، گھمسان کی جنگ ہو رہی، لڑ گئے کفار کے ساتھ، 1000 کا لشکر سامنے تھا، پرواہ نہیں کی۔ اقبال نے کہا نا، کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی۔ تعداد نہیں لڑتی، آج ہم کروڑوں ہیں لیکن کسی کام کے نہیں رہ گئے۔ جذبہ ایمانی ہونا چاہیے۔ ارے میں لڑنے کے لیے نہیں بول رہا ہوں بھائی، کم سے کم عمل خیر کے لیے، لوگوں کی مدد کرنے کے لیے، عبادت کے لیے، دینی حمیت کے لیے، اس کے لیے بھی جذبہ چاہیے، نیک کام کرنے کا جذبہ، دین کی غیرت، دین کی حمیت، یہ کہاں رہ گئی؟ اللہ اکبر۔ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی رسول ہے، ان کی آنکھ بہہ گئی۔ اب دیکھیں ان بد عقیدوں سے پوچھئے یہ حدیثیں دکھا کر کے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں آنکھ لے کر آئے، آنکھ بہہ گئی ہے، وہ لے کر آئے یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میدان جنگ میں، عین جنگ کی حالت میں، کہا یا رسول اللہ تیر لگ گیا، آنکھ بہہ گئی ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے لعاب دہن لگایا اور ان کی آنکھ ایسی ہو گئی جیسے اس کو کوئی چوٹ نہیں لگی۔ یہ بتائیے حدیث مبارکہ۔ فرماتے ہیں کہ اس آنکھ سے زیادہ روشنی مجھے دوسرے آنکھ میں جو ہے نا کم روشنی تھی، جو بغیر، جس کو زخم نہیں ہوا، اور جس میں زخم ہوا، تیر لگا اس آنکھ میں، سرکار کا لعاب دہن چکے لگ گیا تو پہلے سے زیادہ روشنی ہو گئی۔ کچھ تکلیف نہیں، کوئی درد مجھے محسوس نہیں ہوا۔ یہ بتائیے کیا یہ سرکار کا اختیار نہیں ہے؟ انتشار کیوں مچایا ہوا ہے؟ قبول کریں ان احادیث کو۔ ایک صحابی آئے، کہا یا رسول اللہ میرے پاس لڑنے کے لیے تلوار نہیں ہے، میں جانا چاہتا ہوں، کفار کے درمیان گھسنا چاہتا ہوں، مقابلہ کرنا یا رسول اللہ۔ سرکار نے فرمایا کہ وہ کھجور کی شاخ ہے، اس کو توڑ لو۔ تو انہوں نے چو نہیں کیا، چرا نہیں کیا، تشریف لے گئے اور کھجور کی شاخ لی اور اس سے لڑنا شروع کیا۔ وہ اس طرح کاٹتی تھی جس طرح تلوار کاٹتی ہے۔ کیا تھا؟ وہ جذبہ، وہ عشق رسول، وہ محبت رسول، وہ یقین، وہ کانفیڈنس، وہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا عشق کہ آپ نے جو زبان اقدس سے فرما دیا ہے تو وہ ہونا ہے۔ اللہ اکبر۔
یہ نفوس قدسیہ اللہ جل وعلا نے کیا شان عطا فرمائی. انہوں نے قربان کر دیا اپنے آپ کو. 14 شہید ہوئے جنگ بدر میں. اللہ اکبر. مرتبہ یہ ہے, شان یہ ہے, عظمت یہ ہے کہ ان کا نام لو تو بلائیں ٹل جاتی ہیں. اصحاب بدر کی بات کر رہا ہوں میں. لوگ تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بھی نام کو نہیں سمجھتے باعث برکت, لیکن اہل سنت و جماعت کا عقیدہ میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. اور اچھا, یہ لطف کی بات ہے کہ انور شاہ کشمیری نے بھی اصحاب بدر کو جو ہے وہ بالکل ایک ترتیب کے ساتھ, اب لوگ اس کو وائرل کر رہے تھے. آج ہی مجھ سے مفتی سرفراز صاحب قبلہ نے بتایا کہ لوگ انور شاہ نے جو کمپائل کیا اس کو وائرل کر رہے ہیں. کچھ ہمارے جو بزرگوں نے کمپائل کیا اس کو بھیجیے. اصحاب بدر کے نام, ان کا نام اگر پڑھ دو تو اللہ تبارک و تعالیٰ بلائیں ٹال دیتا, مصیبتیں ٹال دیتا ہے. اللہ اللہ اللہ. اصحاب بدر کا نام مصیبتیں ٹالتا, لیکن رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نام مصیبتیں نہیں ٹال سکتا. یہ کون سا عقیدہ ہے؟ یہ کون سا دھرم ہے آپ کا؟ الحمدللہ ہمارا تو یہ ایمان اور یقین ہے, بلاؤں کو ٹالنے والے ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اصحاب بدر کو جو شانیں ملی, جو مرتبہ ملا, جو رتبہ ملا, اور صرف اصحاب بدری کی بات نہیں, جس کو جو شان ملی, جس کو جو رتبہ ملا, جس کو جو عزت ملی, جس کو جو عظمت ملی, یہ ساری عظمتیں مصطفیٰ پیارے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جوتیوں کا صدقہ ہے. میرے امام فرماتے ہیں لا ورب العرش, جس کو جو ملا ان سے ملا, بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی. ان کے بارے میں, اصحاب بدر کے بارے میں, میرے امام اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا خان علیہ الرحمت الرحمان فرماتے ہیں گردے مہ دست انجم میں رخشاں ہلال, گردے مہ دست انجم میں رخشاں ہلال, بدر کی دفع ظلمت پہ لاکھوں سلام. میرے پاس وقت نہیں اشعار کی تشریح کرنے کا. شور تکبیر سے تھر تھراتی زمین, اللہ کی قسم یہ شعر جب میں پڑھتا ہوں میرے امام کا, وہ تکبیر جس سے باطل لرز جاتا تھا, زلزلے برپا ہو جاتے تھے ایوان باطل میں, شور تکبیر سے آج بھی یہ شعر پڑھتا ہوں تو دل کپ کپی طاری ہوتی ہے, ایک عجیب سی کیفیت طاری ہوتی ہے. شور تکبیر سے تھر تھراتی زمین, جنبش جیش نصرت پہ لاکھوں سلام. جانثارا نے بدر و احد پر درود, حق گزارا نے بیعت پہ لاکھوں سلام. یہ لوگ زندہ و جاوید ہیں. شہید ویسے بھی زندہ ہوتا ہے, لیکن ان کے اسما, ان کے نام یہ باعث برکت, باعث رحمت, باعث دفع بلیجات و مصیبت ان کے نام ہیں. میں نے اپنے دوست و احباب کے ساتھ شیئر کیے ہیں, آپ کو بھی مل جائیں گے. اور ایک چیز, اصحاب بدر کے ناموں میں کچھ جگہوں پر حضرت عثمان ذو النورین کا نام نہیں ہے. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اصحاب بدر میں شمار فرمایا. بدر کے مال غنیمت سے حصہ عطا فرمایا ہے, اس وجہ سے وہ اصحاب بدر میں ہے. جہاں بھی اصحاب بدر کا نام ہو حضرت عثمان غنی کا نام ہونا ہے, اسی ترتیب کے ساتھ خلفائے راشدین کا, حضرت ابوبکر صدیق, حضرت عمر فاروق مولا کائنات, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عثمان غنی مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اکثر کتابوں میں اسی ترتیب کے ساتھ لکھا ہوا ہے, کیونکہ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طبیعت علیل تھی اور آپ ان کی تیمارداری کر رہے تھے. سرکار نے مال غنیمت میں حصہ عطا فرمایا, اور حصہ اسی کو دیا جاتا ہے جو جنگ میں شریک ہوتا ہے. سرکار نے اپنے خصوصی اختیار سے حضرت عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالی عنہ کو اصحاب بدر میں شمار فرمایا ہے. لہٰذا اگر کوئی رافضی اور ادھر ادھر کی ہوا کھائے ہوا شخص اگر کوئی بکواس کرے حضرت عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان رفیع میں, تو اس کو یہ جواب دیں کہ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مختار کائنات ہیں, اور میرے آقا نے اپنے اختیار خاص سے حضرت عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اصحاب بدر میں شمار فرمایا, مال غنیمت سے حصہ بھی عطا فرمایا. کہا کہ تم میری بیٹی کی خدمت کر رہے ہو, رسول اللہ کی شہزادی کی خدمت کرنا بھی جہاد ہے, اور رسول اللہ نے ان کو بھی
असहाब बदर में शुमार फरमाया है। अजीज़ान मिल्लत, रफ़ीक़ान गिरामी, वक्त हमारा बहुत ज़्यादा हो गया आज और बातें और बहुत सारी थी, लेकिन वक्त गुज़रता है पता नहीं चलता। एक बात जो मैं तमामी हज़रात से कहना चाहता हूँ, एक लम्हे के लिए सोचें। लोग कहते हैं हम परेशान हैं इसमें, अल्लाह ना करे क्वारंटाइन, लॉकडाउन में हम लोग पूरी तरीके से परेशान हैं, लोग बेचैन हो जा रहे हैं, बेकरार हो जा रहे हैं। मेरी उनसे इतनी गुजारिश है, आप एक लम्हे के लिए सोचें, 50-52 डिग्री की गर्मी, बदर का मैदान, चिलचिलाती हुई धूप, 17 रोजे हो चुके हैं, 12 तारीख को सहाबा इकराम चले, 5 दिन उसी मैदान में, सहरी और इफ्तार के लिए सिर्फ एक खजूर, वही सहरी वही इफ्तार, पीने के लिए पानी मुख्तसर। उसके बावजूद ये आलम था जानिसारी का, दीन के लिए मर मिटने का, इस दीन को हम तक पहुंचाने का, आने वाली नस्लों तक दीन को, मैसेज को आगे बढ़ाने का। कहां है मेरे भाई? हम तक दीन कितनी मुश्किलों से पहुंचा है, हमें और आपको एहसास ही नहीं है उस चीज का। हम इसको बिल्कुल हल्के में लेते हैं। वी टेक इट फॉर ग्रांटेड। वी आर मुस्लिम्स बिकॉज आवर पेरेंट्स वर मुस्लिम्स। वी आर born in Muslim family, in Muslim house, born to Muslim parents. We eat meat. Our name is Abdullah, Abdul Rahman, Faiz. We take it for granted. Don't take your religion for granted. इस दीन को हम तक पहुंचाने के लिए बहुत कुर्बानियां दी हैं हमारे बुजुर्गों ने, सहाबा इकराम ने, अहले बैत ने, औलिया इकराम ने। काटा गया है, शर्मगाहों में हमारी इस्लाम की मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन के नेज़े मारे गए हैं। हज़रत अम्मार बिन यासिर और ऐसे सैकड़ों सहाबा इकराम को सूलियों पर लटकाया गया है, शहीद किया गया है, तब जाकर के ये दीन हम तक पहुंचा है। इस दीन की कदर करें। बत्ती फिर से गुल हो गई। अल्लाह जल्ल व अला की बारगाह में दुआ है कि परवरदिगार आलम हमें अपने दीन को अप्रिशिएट करने की तौफीक अता फरमाए। नमाज़ें पढ़नी है, फ़राइज़ वाजिबात पर अमल करना है, उसको फुलफ़िल करना, अपनी ड्यूटीज़ अंजाम देनी है, अपने आपस में मोहब्बत, प्यार, इसी को बांटना है। मोहब्बत आम करें, प्यार बांटें। अहले सुन्नत व जमाअत के अकीदे को आम करने के लिए, इसके लिए आप टाइम दीजिए, दीन के लिए टाइम दीजिए, पढ़िए, पढ़ करके आम कीजिए अकायद अहले सुन्नत अपने घर वालों को, फैमिली वालों को, रिश्तेदारों को, जिसको आप बता सकते हैं बताइए। ये आपकी जिम्मेदारी है। अगर एक आदमी भी अगर आपकी कोशिश से अगर हिदायत याब हो गया और राह रास्त पर आ गया, तो जितना दुनिया में माल है और जितनी बड़ी दुनिया है, ये सारी दुनिया और दुनिया भर हीरे जवाहरात हो, उससे ज़्यादा बेहतर और नफ़ा का सौदा होगा अगर कोई एक आदमी भी हमारे ज़रिए से हिदायत याब हो गया। इसकी आप कोशिश करें, थोड़ा एहसास पैदा करें। वायरे नाकामी मताए कारवां जाता रहा, कारवां के दिल से एहसास ज़ियां जाता रहा। कारवां लुट गया, हम तबाही के दहाने पर पहुंच चुके हैं, लेकिन अब भी बेदार नहीं होते। अल्लाह जाने क्या हो गया है, कैसा ताअत्तुल है, कैसा जुमूद है, कैसी जो है वो बर्फ़ है, ये कब पिघलेगी। अल्लाह जल्ल वाला की बारगाह में दुआ है, परवरदिगार आलम हमें और आपको दीन पर इस्तिकामत नसीब फरमाए, दीन के लिए कुर्बानी का जज्बा नसीब फरमाए। अक़ूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुअमिनीन। अल्हम्दुलिल्लाह अला मा असबतु व अस्तग़फ़िरुल्लाह अला मा अख़्तातु। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू।